नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की नशिस्त में हम वज़ू की सुन्नतों को बयान करेंगे। गुज़श्ता नशिस्त में हमने वज़ू के फ़राइज़ बयान किए थे और आज की नशिस्त में हम वज़ू की सुन्नतें बयान करेंगे। सुन्नत अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है तरीक़ा। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, क़द खलत मिन क़ब्लिकुम सुननुन। सूरह आल इमरान है, क़द खलत मिन क़ब्लिकुम सुननुन, तुमसे पहले भी कई तरीक़े गुज़रे हैं। इसी तरह लफ्ज़ सुन्नत बेऐन ही कुरान करीम के अंदर इसका भी नाम और ज़िक्र मौजूद है। व क़द खलत सुन्नतुल अव्वलीन, कई मकामात पर अल्लाह ताला ने सुनन और लफ्ज़ सुन्नत को ज़िक्र फरमाया है जिसका माना होता है तरीक़ा। लेकिन इस्तिलाह शरीयत में सुन्नत उस काम को कहते हैं जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो। तो वज़ू के अंदर जो चीज़ें सुन्नत है वो हम आपके सामने अर्ज़ करते हैं। वज़ू में सबसे पहली जो सुन्नत है वो है नीयत करना, इरादा होना वज़ू का। और दूसरी सुन्नत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना, तस्मिया पढ़ना फ़ी इब्तिदाइल वज़ू, वज़ू की इब्तिदा में। और तीसरी जो सुन्नत है वज़ू की वो है दोनों हाथों को कलाइयों तक धोना। कलाई, ये जो हड्डी है, ये जो जगह है, इसको कलाई कहा जाता है। तो यहाँ तक दोनों हाथों को धोना वज़ू की इब्तिदा में, ये सुन्नत है। इसी तरह हाथ धोने के बाद वस्सिवाको, मिसवाक करना। मिसवाक करना ये वज़ू की सुन्नत है अहनाफ के नज़दीक। इसकी थोड़ी सी मुकम्मल तरीक़ा या अर्ज़ कर देता हूँ कि मिसवाक की जो लंबाई है वो इंसान जो मिसवाक करता है उसकी एक बालिश्त होनी चाहिए, बालिश्त से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसकी ममानियत है हदीस पाक में। और जो मिसवाक की मोटाई है वो जो अंगूठा है इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और छोटी जो उंगली है इससे ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। मिसवाक पकड़ने का तरीक़ा ये है कि जो ऊपर वाली 3 उंगलियां हैं ये मिसवाक के ऊपर होनी चाहिए और जो छोटी उंगली अंगूठा है ये मिसवाक के नीचे होना चाहिए। मिसवाक करते हुए जो सामने की साइड है दांतों की, इनको मिसवाक करने के लिए ऊपर से नीचे इस तरह मिसवाक करनी चाहिए। और जो दाएं तरफ वाली साइड है तो वहाँ चौड़ाई में, बाएं तरफ भी चौड़ाई में मिसवाक करनी है और सामने के दांतों पर ऊपर से नीचे को। ये तरीक़ा है मिसवाक का। और मिसवाक करने के बाद उसके ऊपर पानी डाल के उसको साफ़ करके संभाल लेना चाहिए। अगली सुन्नत जो वज़ू की है वो है 3 मरतबा कुल्ली करना। कुल्ली करने के लिए दाएं हाथ में ही पानी लिया जाएगा और दाएं हाथ से मुंह में डाला जाएगा। मिसवाक सुन्नत है, मिसवाक करेंगे तो सुन्नत का सवाब मिल जाएगा। इसकी हदीस मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। अगर मिसवाक मौजूद ना हो तो फिर ये जो उंगली है शहादत की, इसके साथ दांतों को साफ़ कर लिया जाए। अगली सुन्नत है वज़ू की नाक में पानी चढ़ाना। नाक में पानी जो है वो दाएं हाथ से पानी चढ़ाना है और बाएं हाथ की छोटी उंगली से नाक को साफ़ करना है या फिर अंगूठे और उंगली की मदद से इसको साफ़ करना है। दाएं हाथ से पानी चढ़ाना है नाक में और बाएं हाथ से नाक को साफ़ करना है। और नाक के लिए 3 दफ़ा अलग पानी लेना है। कुल्ली के लिए इस तरह ठीक है कि एक पानी से 3 कुल्लियाँ हो सकती हैं, लेकिन एक मरतबा पानी लेकर उससे 3 दफ़ा नाक में पानी चढ़ाना ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इससे इंसान की तबीयत ख़ुद भी कराहत करती है, तो इसमें सफाई नहीं है। इस वजह से 3 अलग पानियों से नाक के अंदर इस्तिंशाक है, यानी नाक में पानी चढ़ाना और उसको साफ़ करना है।
اسی طرح انسان کے چہرے پر سنت رسول ہو، داڑھی ہو، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جو مرد ہیں ان کے چہرے پر جب داڑھی ہوگی تو اس کا خلال کرنا بھی لازم ہے۔ خلال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی انگلیوں کو گیلا کر کے اس کے نیچے سے، داڑھی کے نیچے سے اس طرح، یہ ہے داڑھی کے اندر خلال کرنے کا طریقہ۔ داڑھی کا خلال کرنا بھی سنت ہے، اس کے ساتھ ساتھ انگلیوں کا، ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا بھی سنت ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں کا خلال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ دائیں ہاتھ کی انگلیوں کا خلال کرنا ہے تو بائیں ہاتھ کی انگلیاں گیلی ہوں تو اس طرح، اور اس ہاتھ کی انگلیاں گیلی کر کے اس ہاتھ کی انگلیوں کا خلال کر لیا جائے، یہ انگلیوں کا خلال ہو جائے گا۔ اور جو پاؤں کی انگلیوں کا خلال ہے وہ دائیں طرف سے شروع کرنا ہے، اور جو یہ چھوٹی انگلی ہے بائیں ہاتھ کی، اس سے جو انگلیوں کے درمیان کا گیپ ہے وہاں دائیں پاؤں کی جو پہلی چھوٹی انگلی سے شروع کرنا ہے، اور بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی تک یہ خلال اس ترتیب سے چھوٹی انگلی سے جو ہے یہ کیا جائے گا۔ تو یہ پاؤں کی اور ہاتھوں کی انگلیوں کا، اور داڑھی، مردوں کے لیے جو داڑھی ہے اس کا خلال کرنا یہ سنت ہے۔ جو اعضاء وضو میں دھوئے جاتے ہیں، چہرہ ہے دھویا جاتا ہے، کونیوں سمیت ہاتھ دھوئے جاتے ہیں، پاؤں دھوئے جاتے ہیں، جو دھونے والے اعضاء ہیں ان کو 3 دفعہ دھونا یہ سنت ہے۔ اور جو سر کا مسح ہے وہ چوتھائی کا سر کا مسح کرنا فرض ہے، اور پورے سر کا مسح کرنا جو ہے یہ سنت ہے۔ اسی طرح لگاتار وضو کرنا، پے در پے جس کو کہا جاتا ہے، تاکہ ایک عضو خشک ہونے سے پہلے دوسرے عضو کو دھو لیا جائے، اس کو کہتے ہیں لگاتار اور پے در پے۔ پھر ترتیب سے وضو کرنا یہ بھی سنت ہے، یعنی پہلے چہرہ دھونا، پھر کونیوں سمیت ہاتھ دھونا، پھر چوتھائی سر کا مسح کرنا، اور پھر ٹخنوں سمیت پاؤں دھونا، یہ ترتیب جو ہے یہ اس کے اندر سنت ہے۔ اسی طرح کانوں کا مسح کرنا یہ بھی سنت ہے، اور مسنون دعائیں پڑھنا یہ سنت ہے۔ انشاءاللہ ایک الگ سیپریٹ درس میں ہم وضو کے ساتھ جو مسنون دعائیں ہیں، کیا کچھ پڑھنا چاہیے وضو کے ابتداء میں، وضو کی انتہا میں، وضو کے درمیان میں، وہ انشاءاللہ اس پہ ایک الگ ہم پوری نشست کریں گے۔ آج کے درس میں وضو کی سنتیں بیان ہو گئی ہیں، فرائض کے بعد ہم نے ڈائریکٹ سنتیں بیان کی ہیں اور واجبات کو بیان نہیں کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وضو میں کوئی واجب نہیں ہے، غسل میں بھی کوئی واجب نہیں ہے۔ اس کے 2 جواب ہیں کہ وضو اور غسل میں واجبات کیوں نہیں ہیں، حالانکہ ہر چیز میں، نماز میں پہلے فرائض ہیں، پھر واجبات ہیں، پھر سنتیں ہیں، پھر مستحبات ہیں، تو وضو اور غسل میں ایسا کیوں نہیں ہے فرائض کے بعد ڈائریکٹ جو ہے وہ اس کی سنتیں بیان ہو جاتی ہیں؟ تو اس کی 2 وجہ فقہاء نے لکھی ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ وضو اور غسل عبادت مقصودہ نہیں ہے، یعنی وضو کوئی ایسی عبادت نہیں ہے کہ وہ بنفس ہی مقصود ہو، یہ تو نماز کے پڑھنے کے لیے وضو لازم ہے، تو نماز کی وجہ سے وضو لازم ہے، اس لیے یہ خود مقصود نہیں ہے بلکہ کسی اور عبادت کا ذریعہ ہے، آلہ ہے۔ تو جو عبادت خود مقصود نہ ہو اس کے اندر واجبات نہیں ہوا کرتے، یہی حال ہے غسل کا بھی۔ دوسری دلیل جو فقہاء نے دی ہے وہ یہ ہے کہ واجب جو ہوتا ہے وہ ایسی دلیل سے ثابت ہوتا ہے جو ثبوت کے اعتبار سے ظنی ہو اور دلالت کے اعتبار سے قطعی ہو۔ تو شریعت میں ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے، وضو کے بارے میں کوئی ایسا امر موجود نہیں ہے جو ثبوت کے اعتبار سے ظنی اور دلالت کے اعتبار سے قطعی ہو۔ غسل میں بھی ایسا کوئی امر نہیں ہے، جبکہ نماز میں، دیگر عبادات مقصودیہ میں ایسے دلائل مل جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہاں پر کچھ چیزیں واجب کہلاتی ہیں۔ امید ہے آج کی بات ہماری آپ تک پہنچی ہوگی۔ اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئے یا کوئی چیز مزید آپ نے پوچھنی ہو تو نیچے کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں تاکہ آپ کی مکمل رہنمائی ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں شریعت سیکھنے والا اور اس کے اوپر عمل کرنے والا بنائے۔ والسلام مع الاکرام۔